Sir ji, now very light questions. We have to change and we have to look at the local scenario. Pakistan is a different country altogether. हजूर वाला ये बताइए, मैं कुछ पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस का आपके सामने नाम लेने लगा हूँ. Our politicians, in my eyes, have the worst dressed sense. You may not agree with me, मगर छोटी सी एडवाइस, मैं एक का नाम लूँगा, आप मुझे बताइए कि आप उनको क्या एडवाइस देंगे regarding their dress sense and their fashion sensibility. Number 1, बिलावल भुट्टो जरदारी. क्या कहना चाहेंगे? अच्छे कपड़े पहनता है वो. मैं उसको बच्चे से जानता हूँ, जब छोटे होते थे. दोनों इसकी बहनें, क्योंकि बेनीज़ी मेरी बेस्ट फ्रेंड होती थी. तो नहीं, वो बाइट पड़ा है तो उसको पता है कपड़े पहनने का. ज़रा थोड़ा सा वेट थोड़ा सा लूज़ करना चाहिए उसे. ऐसे कपड़े अच्छे पहनते हैं आपके घर? हाँ, ठीक पहनता है. इतने बुरे भी नहीं पहनता जो बाकी सिंधी कल्चर को, सिंधी ड्रेस को वो आप कह रहे प्रमोट करते हैं, ये कहा जा सकता है. नहीं, वो सूट जो चीज़ें पहनता है अच्छा पहनता है, बोलता बहुत अच्छा है. इसमें कुछ शक नहीं. उसमें दूसरा नंबर नाम आपके सामने लेने लगा हूँ, मौलाना फजलुर रहमान. What advice would you give him? वो अच्छा है, वो इस्लाम को लेके आके चलें, नमाजें बढ़ाएं सारे. सर आप तो डिप्लोमेटिक आंसर दे रहे हैं. नहीं, मैं डिप्लोमेटिक इसलिए मैं दे रहा हूँ क्योंकि मैं उनको जानता नहीं ज़्यादा ना. अच्छा सर, फिर एक और मैं नाम लेता हूँ, उनको आप यकीनन जानते होंगे बिल्कुल. एंड शी इज़ अगेन वेरी फेमस, बिल्कुल, शेरी रहमान. मैं ज़्यादा नहीं जानता. मैं मिला हूँ एक दो दफ़ा, लेकिन चलिए अगर हम बात करते हैं मरीम नवाज की ड्रेसिंग के हवाले से, which is really amazing, no doubt. लेकिन आप being a designer उसे किस तरह रेट करेंगे? मैं मिला हूँ उससे भी. उसके फादर मेरे बड़े क्लोज दोस्त हैं. उसका भाई हसन मेरा बड़ा क्लोज दोस्त है. जब मैं बैठूंगा उसे बताऊंगा कैसे कपड़े चेंज करने हैं. यहाँ पे भी बताइए ना जरा, अगर आपको लगता है. Don't you think that she has a very good fashion sense according to this country and her ठीक है, position? माशाल्लाह ठीक Indeed, है. she वो जो knows how to पाकिस्तानी carry. कपड़े पहनती हैं वो बिल्कुल ठीक है. सर, पाकिस्तानी कपड़े पहनने पड़ते हैं एज द सीएम ऑफ पंजाब, बिल्कुल. अच्छा सर, एक बच्चा है जिसको आपने भी देखा हुआ है. मेरी नज़र में ही इज़ वेरी वेल ड्रेस्ड and he's actually very very suitable for a good western attire. His name is Junaid Safdar, बीबी मरियम का बेटा. Have you met him? Don't you think he's actually very well dressed? मैं उसे 2 दफ़ा मिला हूँ उनके घर पे ही. वो सलवार कमीज़ उसने पहनी हुई थी बस. उसके बाद मुझे नहीं पता वो कैसे कपड़े. वैसे स्मार्ट, उसका फादर स्मार्ट था ना. सर जी, मुझे तो लगता है कि वो बच्चा is fit not to become just a politician but also an international fashion model. नहीं, ये फैशन मॉडल जो ना मॉडलिंग होती है 22 साल के बाद रिटायर हो जाते हैं लोग. 22 साल से पहले तो आप दिल तोड़ने वाली बात नहीं, दिल नहीं, मैं बता रहा हूँ ना, इंटरनेशनल जो मार्केट है ना, वो लड़कियाँ मतलब शुरू age करती limit हैं. है 22. एज लिमिट वो 16 साल से चलती हैं. मेल और फीमेल 22-23 साल में जाके ना हमारे यहाँ पे तो बात थी इसके बाद सारे 22 से above महान शुक्र अदा करो, शुक्र अदा करो पाकिस्तान में हो वाकई. मेल या फीमेल मॉडल्स जो 22 साल से ज्यादा की एज के कर रहे हैं, तो आप उनको क्या कहना चाहेंगे? यहाँ पे तो सारे above 22 आई इंटरनेशनल तो गेस. बड़ी कम है. पाकिस्तान में तो सारे आई गेस 22 है, above 22 है. Above 22 है? खुदा का वास्ता है. पता है सर मैं तो above 22 से चलूंगी ना, मैं एग्जैक्ट एज कोट नहीं कर सकती. वो मेरी बात उनके सुनिए. नहीं, इंटरनेशनल जो मार्केट है ना, वो मॉडल इस एज पे ज़्यादा जाते सर हैं. यहाँ हमारे यहाँ पे तो 50 के भी चल रहे हैं मॉडल. यही तो मैं कहना चाह रही हूँ कि आप करना यहाँ पे चाहिए तो ना. देखो ना, मेरी एज सारी देख मार्केट लेना ही ऐसी है. तो मुझे कोई मॉडलिंग करा मैं भी कर लूँगा. शुक्र करें कि यहाँ एज लिमिट कोई नहीं है वैसे. और हम बस मजे की बात पता है क्या है, हम लोग एज के साथ जैसा डील करते हैं, वो कमाल डील करते हैं एज के साथ. एक खातून होती हैं, फिल्मों में काम करती हैं, ठीक है जी. जब मैं उनसे उनकी पूछता हूँ कोई बादशाह, तो एज का जिक्र होता है तो वगैरह वगैरह, वो बता देती हैं कि ख़ास जो भी उनका दिल में जहन का होता है. फिर मैं पूछता हूँ कि मैंने सबसे पहले आपको फलाने टीवी ड्रामे में देखा, तो वो टीवी ड्रामा 1990 में बना था. तो मैं कहता हूँ कि किया था ना आपने काम. तो जब उसका हिसाब लगाते हैं तो पता चला है कि वो ड्रामा उनकी पैदाइश से 15 साल पहले बना था जिसमें उन्होंने काम किया था. समझ आई मेरी बात की? यही उम्र वो 10 दिया ने 15 साल कट करके 10 दिया ने हो. समझ आई? इजाजत तो मैं एक सवाल. बिस्मिल्लाह बेटा. सर आप क्या समझते हैं कि एक मॉडल के लिए, प्रॉपर मॉडल के लिए, वो बेशक 22 साल की है, या हमारे यहाँ पे तो नो एज लिमिट्स नहीं है, एक क्या रिक्वायरमेंट होती है प्रॉपर एक मॉडल के लिए? उसके लुक्स हैं, उसके आप समझ लें कि चेहरे के फीचर्स हैं, उसकी हाइट है, उसका फिगर है, नंबर 1 तो पैकेज क्या होना हाइट चाहिए? उसकी अच्छी हाइट है. जी जी. और उसका जो बॉडी है ना, वो स्मेल होनी चाहिए, बिल्कुल ऐसे होनी चाहिए. क्योंकि मैं तो जज बड़ी दफ़ा रह चुका हूँ. साइज 0 के कहीं. साइज 0 और साइज 1 मिनिमम, साइज 1 मिनिमम हाइट कितनी होनी चाहिए?
یہ پتہ نہیں اب 5'11" مجھے لگتا ہے یہ جو آپ کی ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن ماڈل کے لیے میں ایک بہت بڑی ان کو ایڈوائس دینے لگا ہوں. جی ضرور. اب ماڈل ہیں جی ہے نا ماڈل؟ جی بالکل. تو اس کے بعد آپ کیا کرتی ہیں، پڑھی بھی ہیں یا نہیں؟ نہیں بالکل، میں نے پڑھ رہی تھی لیکن پھر میں نے بیچ میں سٹاپ کر دیا. یہ بڑی غلط بات ہے. ماڈلنگ کا ایک ہوتا ہے ٹائم. جی بالکل. تو آپ کو اپنی دوسری لائف بھی گزارنی چاہیے. جیسے میں نے ابھی بتایا، میرے لیکن نا مجھے بڑی خوشی ہے ان کے ساتھ بیٹھ کے جو انہوں نے بتایا یہ پڑھی ہیں، یہ پڑھی ہیں، یہ پڑھی ہیں، اور سنگر بھی. ٹھیک ہے نا. تو یہ بہت امپورٹنٹ. میرے بچوں کو ہم نے یہ اسکول دیا تھا. انہیں ماڈلنگ کی ایک ہوتی ہے لمٹ. جی بالکل. لمٹ کے بعد ختم ہو جاتی ہے. وہ میری بیٹی شنل کی ماڈل ہے، نہ کہ یہ، لیکن ڈاکٹری بھی کر رہی ہے. بیٹے نے MBA کیا ہے. وہ بہت امپورٹنٹ تھا ان کے لیے. ماڈلنگ کا ایک لمٹ ٹائم ہوتی ہے، اس کے بعد ختم ہو جاتا ہے. ایگزیکٹلی ایسے. بالکل صحیح آپ نے کہا سر. تعلیم کام ضرور آتی ہے، ہم لوگ سمجھیں یا نہ سمجھیں، بٹ اٹ ڈز ایکچولی ہیلپ. اچھا سر، یو آر ہیئر ناؤ ایز اے گریٹ فیشن ڈیزائنر اینڈ آل دیٹ، اینڈ آئی کانٹ ہیلپ نوٹسنگ جو آپ کی ایکسیسریز ہیں. آن دا رائٹ ریسٹ یو ہیو گوچی بریسلیٹس. اینی پرٹیکولر افیلیشن ود گوچی؟ ایرمیس، گوچی، یہ ساری میری دوستیں ہیں، وہ پریزیڈنٹ دیتی ہیں تو میں پہن لیتا ہوں. اچھا وہ والی مجھے کرائی چونکہ نظر نہیں آ رہی. If you turn it towards me only then I'll be able to look at it. یہ ڈفرینٹ لوگ ہیں. ڈیزائنر کون سی پہنی ہوئی ہیں آپ نے؟ جی رائٹ سائڈ پہ جو اپنے بریسلیٹس پہنے یہ کون کون سے؟ فریڈ بہت مشہور ہے دنیا کا، اور یہ ہے لوئی ویتون کا. لوئی ویتون کا ایک یہ بالکل. اس کا. تو یہ ایرمیس، یہ IT کا، یہ بلغاری. تو یہ So you have the entire fashion industry on your wrists. فیشن انڈسٹری میں نا اگر میں خود فیشن نہیں کروں گا تو پھر میرے پاس جو انٹرنیشنل کلائنٹ آتے ہیں تو پھر وہ دیکھیں گے یار دیکھو اس نے خود کپڑے کیسے پہنے ہیں، خود اپنے آپ کو اس نے فٹ نہیں رکھا ہوا، تو یہ فیشن کیا کرے گا؟ فیشن مجھے بھی کرنا پڑتا ہے. How do you explain the ring on your ring finger? Is that a yellow sapphire? یہ کیوں پہنا ہوا ہے؟ یہ کیوں پہنا ہوا ہے؟ اس کی ایک ہسٹری ہے. جن لوگوں نے میری لائف میں بڑی میری ہیلپ کی ہے، اور ان کا نام ہے صدر الدین ہاشوانی. بالکل. یہ انہوں نے مجھے 25 سال پہلے یہ تحفہ دیا تھا. میں نے ایک کتاب لکھی تھی، وہ بہت ہٹ ہوئی تھی دنیا میں نا. تو انہوں نے مجھے بتایا تھا بیٹے سنو ذرا، ایک بزنس نہیں کرنا، بہت بزنس کرنے. ایک اگر بزنس خراب ہو جائے گا دوسرے بزنس چلتے رہیں گے. تو کاروباروں میں انہوں نے مجھے بتایا تھا آپ نے لائف میں سیدھا کیسے چلنا ہے، ایسے نہیں چلنا. آدھی روٹی کھا لینا، پوری نہ کھانا جو پیٹ درد کرے. وہ اس کے بعد دنیا بہت چھوٹی ہے، ٹھیک ہے نا. تو آپ نے ایسی چیزیں، انہوں نے یہ مجھے تحفہ دیا تھا 25 سال پہلے. تو اس لیے میں نے پہلے میں پہنتا نہیں تھا، آج کل میں نے پہنا ہے کیونکہ وہ کافی بیمار ہیں، تو اس لیے میں نے یہ پہنا ہوا. اچھا بالکل. ان کے لیے میرے خیال سے کئی لوگوں کو بہت زیادہ ہوتا ہے پکراج کے ساتھ کہ وہ قسمت پہ بڑا اثر انداز ہوتا ہے. ویری ویل چوزن ایز اے جیم اسٹون. بالکل ایسے یلو سیفائر کو ہم پکراج کہتے ہیں اردو میں. یہ انہوں نے مجھے دیا تھا تو اب میں پہنتا ہوں یہ نا اپنا سارا. اچھا ابھی آپ نے نا باتوں میں ذکر کیا کتاب کا جو آپ نے کئی سال پہلے لکھی تھی. آپ نے لگتا نہیں کہ وہ کتاب ذرا وقت سے بہت پہلے لکھتی گئی تھی؟ میں نے صحیح اس ٹائم لکھی تھی، لیکن ایک نہیں، میں نے 3-4 لکھی ہیں. آج کل ایک اور میری کتاب آنے والی ہے میرے نیکسٹ منتھ یا ادھر. میں آپ کی بایوگرافی کا ذکر کر رہا ہوں. آپ نے اپنی بایوگرافی بہت پہلے لکھتی تھی، پیرس میں دوسرا جنم. میرے خیال میں وہ جنم تو فوراً بعد لکھ لیتی تھی، بڑے ہوں تک گلا کر لیا سر. نہیں، وہ پیرس میں نے اس لیے اس کا نام چوز کیا تھا پیرس میں دوسرا جنم، کیونکہ ایک جنم میرے یہیں پہ تھا. بالکل سر. دوسرا جنم پیرس میں جا کے اللہ وہ مجھے انہوں نے دیا تھا، کیونکہ ساری میری ہیلپ میری لائف میں انہوں نے ساری مجھے ملی، سارے چینج آیا بہت بڑا وہاں پہ آیا. اب ایک سیکول آنا چاہیے، پیرس میں میری جوانی. لیکن ہے نا لائف میں نا صرف انسان کو اپنا ماضی نہیں بھولنا چاہیے. جو لوگ اپنا ماضی بھولتے ہیں نا تو میرے لیے وہ اچھے نہیں ہوتے. آدمی جو ہے سب کو میری لائف کا پتہ ہے، میں اس پہ کتاب پہ لکھا ہے میں کہاں سے آیا، کیا کرتا تھا، یہ کرتا تھا، ٹھیک ہے نا. تو گورنمنٹ کالج کا نے ذکر کیا، میں نے کیونکہ BA وہاں سے کیا تھا. پہلے میں سائنس کالج میں تھا، تو میرے پاس پیسے نہیں ہوتے تھے. میں نے بتایا نا بہت، میں داتا صاحب جاتا تھا لنگر کھانے کے لیے. وہ سائیکل پہ رات کو کچھ لنگر اپنے گھر بھی لے جاتے تھے. میں انارکلی کام کرتا تھا پیکٹ اٹھا کے. تو میرے کالج کے دوست آ رہے تھے، میں ریڈی پھینک کے میں چھپ گیا، ان کو پتہ نہ چلے. تو یہ نا یہ میں نے کتاب پہ بھی لکھا تھا، اور مجھے کہتے ہوئے بڑی خوشی ہوتی ہے یار